पूरे महीने में कभी 3 की गिनती, चाहे इकट्ठी पूरी करें, अलग करके पूरी करें। बुखारी मुस्लिम के अल्फाज हैं, जो ये 3 रोजे रख लेगा वो गोया ऐसा है कि उसने हमेशा के रोजे रखे, भी रह भी जाए। लेकिन उमूमी अमल वही था। उसको स्पोर्टिव हदीस सुनन निसाई में इब्न अब्बास रदी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि नबी इस्लाम सफर में भी और हजर में भी अयामे 20, 13, 14, 15 के रोजा नहीं छोड़ते थे। यानी आप इस्लाम को इन रोजों से इतनी मोहब्बत थी। और बुखारी और मुस्लिम दोनों में हदीस है कि महीने में 3 रोजे रखने वाला, ये अयामे 20 के, खा वो 13, 14, 15 को रख लिए जाए या कभी किसी भी वक्त रख लिए जाए, ये भी आसानी दे दी है। पूरे महीने में कभी 3 की गिनती, चाहे इकट्ठी पूरी करें, अलग करके पूरी करें। बुखारी मुस्लिम के अल्फाज हैं, जो ये 3 रोजे रख लेगा वो गोया ऐसा है कि उसने हमेशा के रोजे रखे। सुभान अल्लाह। लेकिन मुश्किल है ये काम भी रह भी जाए। लेकिन उमूमी अमल वही था। उसको स्पोर्टिव हदीस सुनन निसाई में इब्न अब्बास रदी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि नबी इस्लाम सफर में भी और हजर में भी अयामे 20, 13, 14, 15 के रोजा नहीं छोड़ते। उसमें से सिर्फ बुखारी को भी रह भी जाए। लेकिन उमूमी अमल वही था। उसको स्पोर्टिव हदीस सुनन निसाई में इब्न अब्बास रदी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं 3 रोजे रख लेगा वो गोया ऐसा है कि उसने हमेशा के रोजे रखे। सुभान अल्लाह। लेकिन मुश्किल है ये काम भी। 36 रोजे ये भी बन जाते हैं साल के। तो आड़े से सान काम दस देने तो सही मुस्लिम में, जामिया तिरमिजी में, सुनन अबी दाऊद में, सुनन निसाई में, सुनन इब्न माजा में, 5 किताबों में, ये जो 6 पढ़ी है ना, मिशकात में भी आ गया, वो तो उसी के नोट्स है ना। ये जो आपके सामने 7 किताबें पढ़ी हैं, उसमें से सिर्फ बुखारी को निकाल दें, बाकी सारी किताबों में हदीस है, इंक्लूडिंग सही मुस्लिम, कि नबी इस्लाम ने फरमाया जिसने रमजान मुबारक के रोजे रखे, उसके बाद शवाल के 6 रोजे रख लिए, वो गोया ऐसा है कि उसने जमाने भर के, पूरे साल के, पूरी जिंदगी के रोजे रख लिए। अल्हम्दुलिल्लाह। कितनी बड़ी आसानी है। और इसमें यह भी शर्त नहीं है कि आपने 7 ही शुरू करने हैं, और ये भी शर्त नहीं कि एक साथ रख लें बाकी बाद में रख लें। पूरे महीने में जिस वक्त मर्जी रख लें। साथ रखने का ये फायदा होता है, एक रूटीन बनी होती है तो रखे जाते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह। मैं तो जब से यानी बालिग हूँ, रोजे रख रहा हूँ, हम साथ ही कोशिश करते हैं कि ये रोजे मुकम्मल कर लीजिए, ताकि ये पूरे महीने 3 रोजे नहीं रख सकते तो ये 6 रोजे रख के तो हमेशा के रोजों का सवाब कमाएं जी। अच्छा, ये बात लोग परेशान होते हैं कि यार मुशक्कत कम हो रही है, सवाब ज्यादा, ये कैसे पॉसिबल है? सर, अल्लाह ताला ने नबी इस्लाम को हर तरह के लोगों के लिए पैगंबर बना के भेजा है, आसानियां भी रखी है। एक आपको और बड़ी आसानी बताऊं जो मैं उसको आज फील कर सक रहा हूँ। मेरी सालों रूटीन थी, ये मैं कोई तकब्बुर के तौर पे नहीं बता रहा, सिर्फ समझाने के लिए। फजर से इशराक तक मस्जिद में बैठने की एक बड़ा पुरसकून वक्त होता है, बंदा अज़कार कर लेता है। लेकिन जब से ये आपको पता है दावत के वाले से इज़्माइश शुरू हुई है, तो अब तो ये इम्पॉसिबल हो गया। तो अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं बिनात और मैं अभी लाहौर। तो ये इम्पॉसिबल हो गया। तो हमारे लिए फिर वो आसान वजीफा है। सही मुस्लिम में हदीस है, सैयदा जवेरिया नबी इस्लाम की बीवी, नबी इस्लाम एक दफ़ा, आपकी भी आदत थी, सही मुस्लिम शरीफ में ही आता है, आप अलैहिस्सलाम मस्जिद में बैठे रहते थे हत्ता कि सूरज इंतहाई बुलंद हो जाता, और साहबा के अल्फाज हैं कि आप मजलिस किया करते थे। मैंने इसी से अपनी नाम मजलिस रखा था। मजलिस नंबर 1 में मैंने हदीस भी बताई थी मुस्लिम शरीफ की। और इस दौरान हम ज़माने जाहिलियत के वाक़यात को याद कर करके ना हंसा करते थे। नबी इस्लाम भी हमारे साथ मुस्कुरा देते थे कि असी फलाने दरबार से देगा चढ़ाते सा। आज के दौर में, उस वक्त बुतों में चढ़ाई जाती थी ना, तो हुजूर भी यानी वो कहते थे शुक्र अल्लाह ने हमें हिदायत दी। तो सही मुस्लिम एक हदीस है कि नबी इस्लाम एक दफ़ा नमाज पढ़ के, आपको कहीं काम था, आप घर आए, फिर कहीं गए, तो जाते वक्त आपने देखा कि सैयदा जवेरिया आपकी बीवी जो है वो मुसल्ले पे बैठी है। आप काफी देर बाद वापस आए, सूरज काफी बुलंद हो चुका था, तो आपने कहा तुम सुबह से अभी तक बैठी हो? कहा या रसूल अल्लाह, फरमाया देखो तुम सुबह से बैठी हो और मैंने तुम्हारे आने के बाद 4 कलिमात 3 दफा पढ़े और मुझे तुमसे ज्यादा सवाब मिल गया। कहा या रसूल अल्लाह कौन से? फरमाया सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही अदद खल्किही व रिदा नफ्सिही व ज़ीनत अर्शिही व मिदाद कलिमातिही। सुब्हानल्लाह व बिहम्दी के साथ ये 4 कलिमात, ये 3 दफा पढ़ना है। सुबह शाम के अज़कार में भी हमने डाली हुई हदीस सही मुस्लिम की, तो मुझे उससे ज्यादा सवाब मिल गया। अच्छा मुझे बताया, नबी इस्लाम कोई नौजुबिल्लाह सुस्त थे दावत के वाले से, दीन की
پریکٹس کرنے کے حوالے سے. تو اگر حضور علیہ السلام کو یہ ثواب مل رہا ہے تو مجھے آپ کو کیوں نہیں ملے گا؟ پوائنٹ ٹو بی نوٹڈ. وہ تو ڈیڈیکیٹڈ تھے نا دین کے لیے، وقف تھے نا، اللہ کے پیغمبر تھے. اگر یہ سب کچھ ہونے کے باوجود وہ بھی یہ سکپ کریں اور ان کو ثواب ملے، ہم تو پھر بھی اپنی دنیاوی کمزوریوں کی وجہ سے، مجبوریوں کی وجہ سے یعنی یہ اہتمام نہ کر سکیں تو ہمیں تو بدرجہ اولا مل جائے گا، تو یہ ثواب اس سے زیادہ ثواب مل جائے گا. تو یہ اللہ تعالیٰ نے آسانی رکھی. میں نے اس لیے بتایا کہ وہ شوال کے 6 روزے 3 روزوں کے ایکویلنٹ کس طرح بن جائیں گے، ہر مہینے کے 3 روزے، تو یہ اللہ تعالیٰ نے آسانیاں رکھی ہوئی ہے، آپ کو ثواب مل جائے گا. صحیح مسلم شریف میں حدیث ہے نا، تم میں سے کسی کی استطاعت ہے کہ وہ تہائی قرآن روزانہ پڑھ لے ایک شب میں. صحابہ نے کہا یہ کون کر سکتا ہے؟ تو صوفیاء ہی کر سکتے تھے. یعنی میں آج کے دور میں بات کر رہا ہوں. 8 قرآن تھے، 3 قرآن تھے، 61 قرآن تھے. وہ جو فضائل مال میں اتنی کہانی ہے، تو وہ میری آپ مجلس نمبر 100 دیکھ لیں، کتابوں کا خدا اور بابوں کا خدا. تو آپ نے فرمایا سورہ اخلاص پڑھ لو، تہائی قرآن کے برابر ہے. تو اب تہائی قرآن کے برابر آپ کو ثواب، 10 پاروں کے برابر ثواب ملتا ہے. اللہ سے اچھا گمان رکھے. بخاری مسلم میں حدیث ہے، میں اپنے بندے کے گمان کے قریب ہوں جیسا وہ میرے بارے میں گمان کرے، تو انشاءاللہ ثواب تو ملے گا. یہ اللہ تعالیٰ نے آسانیاں بھی رکھی ہیں. اللہ تو سب کہنا جی الحمدللہ. اچھا، یہ ایام 20 کے روزوں سے ایٹ لیسٹ یہ تو آپ کو اندازہ ہوا کہ 15 شعبان کا روزہ تو ویسے ہی سنت بن گیا، کیونکہ 15 تو ایام 20 میں آتی ہے نا، 13 14 15. 15 شعبان کا روزہ، شب برات والی روایتیں ثابت نہ بھی ہوں، الگ سے بھی بخاری مسلم کی حدیث کی روشنی میں جتنی میں نے بیان کی، ایام 20 کے روزوں میں سے تو ایک روزہ آتا ہے. لیکن یہ ایک ایسا خاص روزہ ہے، اس کی اسپیشلٹی علیحدہ سے بھی احادیث میں آئی ہے اور بخاری مسلم میں آئی ہے. ایک حدیث ہے بخاری اور مسلم میں، ایک صحابی سے نبی علیہ السلام نے سوال کیا، اصمت من سرر شعبان، کیا تو نے شعبان کے سرر کا روزہ رکھا ہے؟ تو انہوں نے کہا نہیں یا رسول اللہ. تو آپ نے فرمایا اب جب رمضان گزر جائے تو شوال کے مہینے میں 2 روزے رکھ لینا. اچھا، یہ سرر کا جو لفظ استعمال ہوا ہے نا، اس کا معنی عربی میں کنارہ بھی بنتا ہے، اردو میں بھی آپ سرا، سرر، اور سینٹر بھی بنتا ہے. اس حدیث میں کلیئر نہیں کہ نبی علیہ السلام کس روزے کی بات کر رہے تھے، پہلے عشرے کا آخری روزہ یا آخری عشرے کا آخری روزہ یا درمیانے کا آخری روزہ یا درمیان والا روزہ، کون سا روزہ؟ اس کو سپورٹیو ایک حدیث ہے صحیح مسلم میں 2745 انٹرنیشنل نمبر کے مطابق. اس میں الفاظ ہیں کہ سرتی ھذا الشہر، اس مہینے شعبان کے جو سرہ کا، سرہ کسے کہتے ہیں عربی میں؟ ناف کو، نیول، وہ نا فوق السرہ اور تحت السرہ، ناف کے نیچے ناف کے اوپر. اللہ سرہ نہیں ہے، فوق ہے، فوق اینو کہتے ہیں. اللہ ہوتا ہے ایگزیکٹ، اپون اینڈ بلو، نٹ آن. تو یہ بھی آلموسٹ سینٹر آف گریوٹی بن رہا ہوتا ہے جسم کا سینٹر. تو ناف کا، شعبان کے ناف کا روزہ رکھا ہے. تو اچھا، یہ لفظ جو ہے نا وہ کھوکھلی چیز کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے، اس لیے سینٹر کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے. تو وہ جو کسی ایک چیز کو اندر سے ہالو کیا جائے وہ بھی سینٹر بن رہا ہوتا ہے. تو اس سے 15 شعبان کا روزہ ہی ثابت ہوتا ہے. اور اس میں میرا تفرد نہیں ہے، اہل سنت میں ایک بہت بڑا ایک مکتب فکر جو اہل حدیث سے نکلا ہے، جماعت المسلمین والے، وہ تو اس روزے کو واجب کہتے ہیں. ہم اسے واجب نہیں سمجھتے، سنت ہے. وہ کہتے ہیں وہ جو نبی اسلام نے کہا تھا اگر چھوٹ کے تو 2 رکھنا، تو ہم کہتے ہیں وہ تو خاص لوگوں کے لیے آپ نے فرما دیا، امت کے لیے عام نہیں فرمایا، امت کے لیے نہیں، ان کے لیے. وہ تو نابینے کو بھی بخاری مسلم میں آتا ہے، آپ نے کہا تھا اذان کی آواز آتی ہے مسجد نماز مسجد میں ہی پڑھنی ہے. ہمارے لیے حدیثیں ہیں کہ خوف، بارش، کرونا، جو بھی ہو اجازت ہے. ہمارے لیے ذرا آسانی ہے، ڈیفرنٹ ہے. تو دوسری طرف جو لوگ ہیں نا 15 شعبان کے روزے کے مخالف، وہ کہتے ہیں کہ جی یہ دیکھیں نا جی، یہ وہ ایام 20 کا روزہ آپ 15 کا رکھتے تھے، 15 شعبان کا نہیں رکھتے. چلو سر آپ 15 شعبان کی نیت نہ کریں، ایام 20 کی کر لیں. کہتے ہیں اس لیے اس کے ایکویلنٹ 2 رکھوائے جا رہے ہیں. تو سر 3 کے ایکویلنٹ 2 نہ رکھوائے جاتے، ایام 20 تو 3 ہے. تو آپ کہتے ہیں کہ 3 روزے رکھو شوال میں، ایک کے بدلے 2 رکھوائے پلنٹی کے طور پہ. تو 15 شعبان کے روزے کی بات، ویسے تو آپ رکھیں 13 14 15 تینوں، لیکن ایٹ لیسٹ 15 کا تو رکھیں. ہماری تو کوشش ہو جائے کہ رکھا جائے، یہ روزہ رکھا جائے، ثواب اس کی فضیلت حاصل کی جائے، نبی علیہ السلام کا پسندیدہ ہے. اب میرے بھائیوں ایک اور حدیث
جو جامعہ ترمذی میں اور سنن ابن ماجہ میں موجود ہے کہ نبی علیہ السلام فرمایا کہ جب شعبان کا نصف گزر جائے تو پھر کسی کے لیے جائز نہیں کہ وہ روزہ رکھے. اس کی حکمت کیا ہے کہ رمضان کو پروٹوکول دینا ہے، فرض روزوں کو. اس حدیث سے بھی پتہ چلا کہ وہ جو سرے کا روزہ تھا نا، سرر شعبان، وہ آخری اشرا تو نہیں بنتا، کیونکہ 15 کے بعد تو اب اجازت نہیں دے رہے روزہ رکھنے کی، 15 تک اجازت ہے. تو پھر سرا 15 بن گیا، کیونکہ اگلے 15 میں تو اجازت ہی نہیں ہے. البتہ ایک ایکسیپشن ہے، بخاری مسلم میں حدیث ہے، نبی علیہ السلام فرمایا کوئی شخص شعبان کے آخری 2 دن، رمضان سے 1-2 دن پہلے روزہ نہ رکھے، سوائے اس شخص کے جو پورا شعبان ہی روزے رکھ رہا ہو، اس کو اجازت ہے کہ وہ رکھ سکتا ہے. باقیوں کے لیے 15 آخری روزہ ہے، 15 کے بعد روزہ نہیں رکھ سکتے.